من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم وقال الحق سبحانه وتعالى يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم لائق التكريم سامعين مكرم الله ذو الجلال ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہیں اس کا احسان عظیم ہے جس نے ہماری رشد و ہدایت کے لیے نوشتہ ہدایت قرآن مجید کو نازل کیا اور اس کی ایک ایک بات کو کھول کھول کر بیان کرنے کے لیے ہادی و مرشد کائنات کی سب سے اعلیٰ ہستی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا اللہ عزوجل نے آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو اپنے ہاتھ سے بنایا حوا علیہ الصلاۃ والسلام کو آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی ہی بائیں پسلی سے پیدا کیا عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ عزوجل نے بغیر باپ کے پیدا کیا کلمے کا القاء کیا مریم علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف اور عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو پیدا کیا بقیہ ساری مخلوق کو اللہ عز و جل نے ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا انا خلقناکم من ذکر و انثی پھر جب کائنات کے ہر فرد کی تخلیق ہوئی تو اس کے مدارج اللہ عز و جل نے بیان کیے اللہ عز و جل فرماتے ہیں والذی خلقکم من تراب اللہ عز و جل وہ ذات ہے جس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا ولقد خلقنا الانسان من سلالة من طین ایسی مٹی سے جس میں
پانی شامل کیا گیا، اور دوسری جگہ فرمایا من نطفہ، معمولی سے پانی سے انسان کو پیدا کیا. انا خلقناہم من طین لازب، ایسی مٹی سے پیدا کیا جو چپکنے والی مٹی ہے. خلق الانسان من صلصال کالفخار، ایسی مٹی سے جس کو معمولی سا حرکت دے تو اس سے آواز آتی ہے، کھنکھناتی مٹی. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَئٍ مَسْنُونَ، ایسی سیاہ مٹی سے انسان کو پیدا کیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت کی. خُلِقَ آدَم مِنْ ثَلَاثِ تُرُوبَاتِ، آدم علیہ الصلاة والسلام کو تین قسم کی مٹیوں سے پیدا کیا گیا، سودا و بیضا و حمراء، سیاہ مٹی سے، سفید سے اور سرخ مٹی سے. لما خلق اللہ الخلق، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اللہ عزوجلال نے انسانیت کی تخلیق کرنا چاہی، قبضها من جميع الارض، اللہ نے پوری زمین سے مٹی لی. فجاء بنو آدم على قدر الارض، تو آدم کی اولاد بھی ویسے پیدا کی. منهم الاسود والابيض والاحمر وبين ذلك، کسی کا رنگ سیاہ سفید سرخ، اور کسی کا رنگ سرخ اور سفید، اور کسی کا رنگ وبين ذلك سفید اور سیاہ. منهم الطيب والخبيث، منهم الخبيث والطيب، کچھ لوگ ابتدا سے ہی بڑے پاکیزہ ہوتے ہیں، کچھ لوگ ابتدا سے ہی بڑے خبیث قسم کے ہوتے ہیں. منهم السهل والحزن، کچھ لوگ بچپن سے ہی مسکراہٹے بکھیرتے ہیں، اور کچھ لوگ زندگی کے آخری رمق تک غمگین رہتے ہیں. فجاء ابن آدم على قدر الارض، جیسے جیسے زمین کی مٹی کی خاصیتیں تھیں، یہ ساری کی ساری چیزیں اللہ نے انسان میں ودیت فرما دی. غصہ بھی رکھا، محبت بھی رکھی، ہر قسم کا جذبہ رکھا، لیکن ساتھ ان جذبوں کو کنٹرول کرنے کے لیے شریعت اتار دی. اگر غصے کا جذبہ نہ ہوتا تو آج کوئی بھی میدان جہاد سجتا نظر نہ آتا. اگر محبت انسان کے اندر نہ رکھی جاتی تو کوئی ماں اپنے بیٹے کو دودھ پلانے کے لیے تیار نہ ہوتی. لیکن محبت، غصہ اور دیگر جذبات کو لائن پہ رکھنے کے لیے اللہ عزوجلال نے شریعتوں کو اتارا. سب سے جامع شریعت اور آخری شریعت قرآن مجید ہے، جس نے انسانی جذبوں کو بھی لائن دی، انسانی تخیلات کو بھی رخ دیا، انسانی تخیلات کے ساتھ ساتھ اس کے ارادوں کے بھی راہوں کا تعین کیا، اس کے قول و عمل کے زاویے اور ڈومینز طے کیے کہ یہ تم بات کر سکتے ہو یا نہیں کر سکتے، اور یہ عمل کر سکتے ہو یا نہیں کر سکتے. جو چیز اللہ نے تمہیں عطا کی اس پہ شکر کرو، اور شکر یہ ہے کہ اس کو اللہ کی اطاعت میں لگا دو، اور جو چیز اللہ نے عطا نہیں کی اس کی حکمت ہے اور اس کا فیصلہ ہے، اس میں بہت ساری حکمتیں پنہاں ہیں، تمہیں سمجھ آئے نہ آئے تمہیں ایمان لانا ہے. اللہ تعالیٰ نے جو شریعت اتاری اس قدر خوبصورت ہے کہ انسانی سر کے بالوں سے لے کر پاؤں تک کی جز، اجزاء، عضو، اعضاء، اس کے ایک ایک عضو کا پرپز ہے. اور کیسے؟ جیسے اسلام نے کہا ہے بینگ اے مسلم، اگر میں مسلمان ہوں تو مجھے سمجھنا ہے. اللہ نے مجھے عقل دی ہے تو کس دیے؟ اس عقل سے میں سوچوں سمجھوں، لیکن شریعت کے قواعد کے تحت رہ کر. المنقاد لشرع اللہ، ایسی عقل جو شریعت کے تابع ہو کے چلتی ہے اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے. جو شریعت سے آزاد ہو کے سوچتی ہے اس سے بڑی کوئی مصیبت اور وبال نہیں ہے. اس لیے قیامت کے دن وہ لوگ جو اس عقل سے صحیح کام نہیں لیں گے، بلکہ قرآن اور سنت کے تابع نہیں کریں گے، قیامت کو جب جہنم کا ایندھن بننے لگیں گے تو یہ کہیں گے وَقَالُوا لَوْ كُنَّا
كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. کاش ہم نے یہ بات صحیح جو تھی وہ سنی ہوتی پھر اس کو سمجھا ہوتا اور سمجھ اور سننے کی صلاحیت اور یہ شوق اور ذوق کب ملتا ہے جب المنقاد لشرع اللہ ایسی عقل جو شریعت کے تابع کی جائے شریعت کی روشنی میں اس کی سوچ بنائی جائے تب انسان سننے کی تڑپ بھی رکھتا ہے ذوق بھی رکھتا ہے سننے کے بعد سمجھتا بھی ہے سمجھنے کے بعد ایکشنز اس کے سامنے آتے ہیں. جب وہ عقل کو شریعت کے تابع نہیں کرتا پھر وہ سنی انسنی کر دیتا ہے سمجھنے کی اسے ضرورت نہیں ہوتی اور نتیجہ جہنم کا ایندھن بنتے وقت بھی اس کا اعتراف کرے گا. فاعترفوا بذنبهم اپنے گناہوں کا اعتراف کریں گے ہم نے سنا ہی نہیں تھا کاش ہم نے سمجھا ہوتا آج ہم جہنم کا ایندھن نہ بنتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سر سے شروع کیا بالوں کی بات آئی اس کا کوئی مقصد ہے. من کان له شعر فلیکرمه جس کے بال ہیں اس کو چاہیے کہ اپنے بالوں کی عزت کرے. بالوں کی عزت کیا ہے؟ سنت کے مطابق بال ہوں. سنت کے مطابق بال کیسے ہیں؟ لم جم وفرا کانوں کی لو کے برابر یا کندھوں کے برابر یا کانوں اور کندھوں کے درمیان تینوں میں سے کسی قسم کے بال آپ رکھ سکتے ہیں. لم يحفظ عن النبي صلى الله عليه وسلم الحلق الا في النسك آپ نے صرف حج عمرے پہ ہی اپنے بالوں کو صاف کیا ہے بصورت دیگر ایسی بات اللہ کے رسول سے ثابت نہیں ہے. ان بالوں کو سنت کے مطابق رکھا جائے اس کا اکرام کی پہلی کیفیت یہ ہے اور دوسری کیفیت یہ ہے اس کی ڈیزائننگ اور اس کا رخ وہ بنایا جائے جو شریعت نے بنایا ہے. وہ کیا ہے؟ سید عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں صدعت من یافوخی وارسل ناصیتہ بین عینین میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں میں کنگھی کیا کرتی تو میں کنگھی کو آپ کے ناک مبارک کے سیدھ سے داخل کرتی آدھے بال دائیں طرف کر دیتی اور آدھے بال بائیں طرف کر دیتی اور آپ نے یہ حکم دیا احلقوہ کل او اترکوہ کل اگر آپ نے بال منڈوانے ہیں یہ کٹوانے ہیں تو برابر منڈواؤ یہ پیالہ کٹ ہے یہ فلاں کٹ ہے اس کے شریعت نے کوئی حکم نہیں دیا بلکہ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن القزع اللہ کی رسول نے قزع سے منع کیا فإنها طریقۃ اليہود یہ یہودیوں کا طریقہ قرار پایا. قزع کیا ہے؟ کہیں سے بال چھوٹے اور کہیں سے بڑے کر لیے جائیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کر دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہوا سر کے بعد آنکھوں کا تذکرہ آتا ہے یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور یہ آنکھیں بہت بڑی نعمت ہیں اس کا استعمال بھی صحیح ہونا چاہیے. ان آنکھوں کی خیانت کو وہ جانتا ہے دنیا دیکھ رہی ہے یا نہیں دیکھ رہی اس کے بنانے والا دیکھ رہا ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاثۃ لا ترى اعینهم النار تین ایسے خوش نصیب ہیں ان کی آنکھیں آگ کو نہیں دیکھیں گی. عین بکت من خشیت اللہ وہ آنکھ جو اللہ کے خوف سے رو پڑے بہ پڑے. وعین باتت تحرس فی سبیل اللہ وہ آنکھ جو اللہ کی راہ میں پہرا دیتے ہوئے رات گزارتی ہے. وعین غضت عن محارم اللہ تیسری آنکھ جو غیر محرم کو نہیں دیکھتی حرام چیزوں کو نہیں دیکھتی. یہ تین آنکھیں اور تین آنکھوں والے ایسے مبارک لوگ ہیں قیامت کے دن جہنم کی آگ کو دیکھیں گے بھی نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا یہ دعا کیا کرو اللہم انی اعوذ بک من شر سمعی ومن شر بصری
ومن شر لساني ومن شر قلبي ومن شر مني. اللہ میری آنکھ کی شر سے، میرے کان کی شر سے، میری زبان کی شر سے، میرے دل کی شر سے اور میری قوت باہ کی شر سے مجھے محفوظ فرما. اللہ نے کان دیے ہیں تو اس لیے اچھی بات سنی جائے، غیبت نہ سنی جائے نہ کی جائے. من رد عن اخیہ الغیبہ، جو شخص کسی کی غیبت کو دور کرتا ہے، من رد عن عرض اخیہ بالمغیبہ کان حقا علی اللہ ان یعتقہ من النار، جو کسی کی غیبت کو روکتا ہے خود بھی روکتا ہے، جس طرح اس نے مسلمان کی عزت کی حفاظت کی، اللہ اس کے چہرے کو اور اس کو جہنم سے آزاد کر دیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ومن استمع الى قوم یکرہون، اگر کوئی شخص ایسی بات سننا چاہتا ہے، چغلی، غیبت، ٹول لگاتا ہے، جسوسی، تحسس، تجسس کرنا چاہتا ہے، قیامت کا دن ہوگا یصب فی اذنہ الانک، اس کے کان میں تانبا پگلا کر داخل کیا جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو یہی سمجھایا جو قرآن مجید کہہ رہا ہے، یا ایہا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. ایمان کا دعویٰ کرنے والوں، بدگمانی سے بچ جاؤ، جسوسی سے بچ جاؤ، غیبت سے بچ جاؤ، یہ تمہارے کام نہیں ہے، اس سے شریعت نے منع کر دیا ہے، انسان کے رخسار ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرے کے بارے میں تین حکم دیے ہیں، لعن اللہ الواشمات والمستوشمات والنامصات والمتنمصات المتفلجات المغیرات خلق اللہ، لعنت ہے ان عورتوں پر جو اپنے دانتوں میں سوراخ پیدا کرتی ہیں، فاصلہ پیدا کرتی ہیں تاکہ پتہ چلے کہ یہ مالدار عورت ہے، لعنت ہے ان عورتوں پر جو اپنے ان بالوں کو ڈیزائننگ کرتی ہیں اور مون ڈالتی ہیں، اور لعنت ہے ان عورتوں پر جو پلگنگ کرتی ہیں یا تھریڈنگ کرتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لعنت کے الفاظ بولے ہیں اور ساتھ یہ فرمایا قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، یہ چہرہ تو اللہ نے بڑا خوبصورت بنایا ہے، کیسے خوبصورت بنایا ہے، چار قسمیں اٹھائی ہیں، والتین قسم ہے انجیر کی، والزیتون قسم ہے زیتون کی، وطور سینین اور طور سینا کی، وہذا البلد الامین اور مکہ معظمہ کی، چار قسمیں اٹھانے کے بعد فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو بہت خوبصورت سانچے میں بنایا ہے، اتنا خوبصورت چہرہ. ولا تصعر خدك للناس، اس لیے گالوں کو پھلا پھلا کے بات نہ کرنا، تعلیم دی ہے کہ جسم کے ایک ایک عضو کا استعمال کیسے کرنا ہے، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سیأتی علی الناس زمان، ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ لوگ ایسے ہوں گے یأکلون الوان الطعام ویشربون الوان الشراب ویلبسون الوان الثياب ویتشدقون فی الکلام اولئک شغار امتی، صرف دکھاوے کے لیے، شہرت کے لیے، گمن، غرور، تکبر، پیسے کی نمائش کے لیے ایک نہیں بیس بیس کھانے ہوں گے ضائع کریں گے، بیس بیس مشروبات رکھیں گے ضائع کریں گے، صبح کو کچھ لباس، شام کو کچھ، دوپہر کا کچھ، یہ فضول خرچی پہ جو اتر آئیں گے پھر منہ پھلا پھلا کے لوگوں پہ رعب جمائیں گے. اولئک شغار امتی، یہ لوگ دنیا جہان کے بدترین لوگ ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس چہرے کے بارے میں یہ بھی فرمایا خالف المشرکین، خالف المجوس، خالف اليہود، خالف النصارہ، یہودیوں کی مخالفت، عیسائیوں کی، مشرکوں کی، مجوسیوں کی مخالفت کرو، کیسے ہوگی؟ فاحو اللحیٰ،
داڑھی کو معاف کر کے مردوں کے لیے حکم ہے. وَأَنْهِ كُشَّوَارِبَ اور اپنی مونچھوں کو کٹواؤ یا منڈواؤ. جُزُ الشَّوَارِبَ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن مجید کی روشنی میں صحابہ کو تربیت دی. اگر آپ کے ہاتھ ہیں تو ان ہاتھوں کا استعمال بھی صحیح ہونا چاہیے, یہ خیر کے لیے آگے بڑھے شر کے لیے نہیں. وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَى عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطَ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا. نہ تبذیر کرو, نہ اسراف کرو, نہ فضول خرچی کرو اور نہ ہی بخل ہی کرو. وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ آپ کے بازو ہیں, اس کو اکڑا کے نہیں تکبر نہیں کرنا, مومنوں کے لیے جھکا کے رکھو. فرمایا مومن وہ ہے الْمُطَوَّعُونَ أَكْنَابَهُمْ جن کے کندھے اور بازو جھکے ہوئے ہوتے ہیں. عز و انکساری, حیا, وقار, رضانت یہ مومن کی نشانی ہے. وہ آکر کے نہیں چلتا, کیونکہ اللہ کی رسول نے فرمایا اِذَا مَشَتْ أُمَّتِي مُطَيْطَا جب میری امت کے لوگ بازو کھول کھول کے چلے گے. سُلِّطَ شِرَارُهَا عَلَى خِيَارِهَا عذاب آئے گا, شریر لوگ نیک لوگوں پہ مسلط کر دیے جائیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر یہ بھی فرمایا کہ اکڑ کر چلنے سے ہوگا کیا, ایک شخص اکڑ کے ساتھ چلتا ہوا گھر سے نکلا, مرجل جمت اپنے بالوں میں کنگھی کیے ہوئے, معجب نفسی اپنے آپ کو دیکھ رہا ہے کیسا میں نے لباس پہنا ہوا ہے, فَهُوَ يَتَجَلْجَلُ بِهِ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ زمین کو اللہ نے حکم دیا اور اس نے پکڑ لیا اور وہ زمین میں دھنسنا شروع ہوا جو قیامت تک دھنستا ہی چلا جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن مجید نازل ہوتا ہے دل کے بارے میں اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا یہ آنکھ, یہ کان, یہ دل, اس کے بارے میں قیامت کو سوال ہوگا کیا سنا, کیا دیکھا, کیا سوچا. ارادے صحیح رکھو, نیتیں پاکیزہ ہوں, تخیلات پاک ہوں, حاشیہ تخیلات میں کوئی برائی نہ ہو, گناہ نہ ہو, بغاوت نہ ہو, شرک نہ ہو, کفر نہ ہو, خالص اللہ کی رضا کے لیے سوچ ارادہ اور اس کو نافذ کرنے کی دعا اور اس کو نافذ کرنے کی تمنا جب دل میں ہوتی ہے تو یہ دل اللہ کو پسند آتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا سب سے بہترین کون ہے, آپ نے فرمایا کل صدوق اللسان مخموم القلب, ہر سچا انسان اور مخموم القلب. پوچھا گیا یہ مخموم القلب کیا ہے, قال هو التقی النقی الذي لا اثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد, ایسا متقی اور مستغنی انسان جس کا دل اتنا پیارا ہے, جس میں گناہ کے جذبات ڈیرے نہیں جماتے, جس میں بغاوت نہیں ہے, حسد نہیں ہے, بغض نہیں ہے, نہ ہی کسی کے ساتھ دھوکہ کرنے کے جذبات ہیں, یہ کائنات میں سب سے بہترین انسان ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن اترتا ہے, پیٹ کا تذکرہ آتا ہے, فرمایا کھلو واشربو ولا تسرفو کھاؤ ضرور پیو ضرور لیکن اسراف نہ کرو, اتنا نہ کھاؤ کہ بیماریاں اپنے ساتھ جوڑ لو اور اتنا بھی اپنے آپ پہ ظلم نہ کرو کہ یہ ہاضمے کا سسٹم اپنا سسٹم کام کرنا چھوڑ دے. اسراف نہ کرو نہ کھانے میں نہ پینے میں, بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت دی مَا مَلَأَ دَمِيٌّ وِعَاءً شَرًّا مِّن بَطْنِ دنیا میں برتن تو بہت زیادہ ہیں, طرح طرح کے برتن, سب سے برا برتن وہ ہے جب انسان اپنے پیٹ کو بھر کے کھانا کھاتا ہے. بِحَسْبِ ابْنِ آدَمَ لُقَيْنَاتٌ يُقِمْنَ صُلْبَ آدم کی اولاد کے لیے اتنے لقمے کافی ہیں جس سے اس کی کمر درست رہے, کام کرتا رہے, اس میں کوئی ویکنس نہ ہو, اس کی ضرورت پوری ہو جائے. وَإِن كَانَ لَا مَحَالَ اگر ضروری اسے کھانا ہی ہے تو اصول نہ چھوڑے. فَسُلُسُ لِطُعَامِ ایک ہی سا پیٹ کا کھانے کے لیے رکھے, وَسُلُسُ لِشَرَابِ دوسرا ہی سا پانی کے لیے رکھے, وَسُلُسُ لِنَفَسِ اور تیسرا ہی سا سانس کے لیے رکھے. اپنے آپ کو ان اصولوں کو پامال کرتے ہوئے جو لے جاتے ہیں اور کہتے بھی سوچتے نہیں کہ تینوں حصوں میں کھانا تو لاؤ نا,
پانی تو دائیں بائیں آ جائے گا اور سانس کی کیا ضرورت ہے وہ آئے نہ آئے. ایسے لوگ ہمیشہ اپنی جان پہ ظلم کرنے والے ہوتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن نازل ہوا، قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، فلا پا گئے، کامیاب ہو گئے، کامران ہو گئے. کون سے لوگ؟ جن کو مومن کہا جاتا ہے. مومن کون ہے؟ نماز کی پابندی کرنے والے، زکات دینے والے، لغویات سے پرہیز کرنے والے اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من یضمن لی ما بین لحیی وما بین رجلی اضمن له الجنہ. کون ہے جو زبان کی حفاظت، شرمگاہ کی حفاظت کی ضمانت مجھے دیتا ہے؟ میں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر تم جنت چاہتے ہو تو اس کا ایک طریقہ ہے، اصدقوا اذا حدثتم، جب بھی بات کرو سچ بولا کرو، واوفوا اذا عاهدتم، وعدہ کرو تو وعدہ پورا کیا کرو، وادوا اذا اؤتمنتم، امانت تمہیں دی جائے تو خیانت نہ کیا کرو، حفاظت کیا کرو، وکفوا ایدیکم، اپنے ہاتھوں کو برائی سے بچا کے رکھا کرو، وغضوا ابصارکم، اور اپنی آنکھوں کی حفاظت کیا کرو، ان کو جھکا کے رکھا کرو، واحفظوا فروجکم، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو، تدخلون جنت ربکم، تم اپنے رب کی جنت کے مہمان بن جاؤ گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پاؤں کے بارے میں بھی مسلمانوں کو یہ بتا دیا، ما اسفل من الكعبین من الازار ففی النار، تم نے جو لباس پہنا ہے پہلے تو اسلامی لباس پہنو، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے لباس میں بھی یا کسی بھی عمل میں وہ انہی میں سے ہے. صحابی کہتے ہیں، رأى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی ثوبین معصرین فقال لا تلبسهما، اللہ کے رسول نے زرد رنگ کی دو چادریں مجھ پہ دیکھی، میں نے لباس پہنا تھا، فرمایا اس کو نہ پہننا، فإنها من لباس الكفار، یہ کافروں کا لباس ہے. کہا اللہ کے رسول دھو کے رنگ صاف کر دو زرد، قال لا بل احرقهما، ان کو جلا دو. مسلمان کافروں کی مشابہت نہیں کرتا لباس میں بھی. پھر فرمایا، اگر کسی کی شلوار یا تہبند جو کچھ پہنتا ہے، ما اسفل من الكعبین من الازار ففی النار، ٹخنوں سے نیچے ہوگی مرد کی، تو یہ شخص توبہ کیے بغیر دنیا سے چلا جاتا ہے تو یہ حصہ جہنم میں جائے گا. اور عورت کے لیے حکم کیا دیا؟ کہ وہ اپنے پاؤں کو ڈھانپ کے رکھے، یرخین ذراعا، صرف ڈھانپے نہیں، ایک بلش نہیں، ایک ہاتھ لمبا کپڑا اس پہ ڈالے. جب پہلے اللہ کے رسول نے حکم دیا ایک بلش کپڑا اپنے پاؤں پہ آنا چاہیے کہ عورت کے پاؤں نظر نہ آئے. سیدہ عطیہ رضی اللہ تعالی عنہ سوال کرتی ہے، اذن تنکشف اقدامہن، اللہ کے رسول جب وہ چلیں گی تو پاؤں تو پھر بھی نظر آئیں گے. قال یرخین ذراعا لا یزدن علیہ، ایک ہاتھ لمبا کپڑا جو ہے وہ بنائیں جس سے پاؤں چلنے سے بھی نظر نہ آئیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا قرآن مجید کی روشنی میں، کہ تم پاؤ تم اپنے جو بھی زندگی میں لباس پہنو وہ لباس دو شرطوں سے خالی ہونا چاہیے، مخیلہ نہ ہو، تکبر کے لیے نہ پہنو، اسراف اور تبذیر اور فضول خرچی نہ کرو، میانہ روی اختیار کرو، اچھے سے اچھا ہو لیکن فضول خرچی میں نہ آئے، اس غرض سے نہ ہو کہ تم تکبر کرنا چاہتے ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا، وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، اپنے لباس کو پاک صاف رکھو، سر سے لے کر پاؤں تک کی ایک ایک جز کے بارے میں شریعت نے تعلیمات دی. تعلیمات دینے کے بعد ایک آرڈر جاری کیا، تم مسلمان ہو، بلیورز ہو، نان بلیورز اللہ کے دشمن ہیں، اور تم دشمنوں کی نقالی نہ کرنا، تمہیں ان کی مشابہت نہیں کرنی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تشبہوا بالیہود ولا بالنصارا، نہ یہودیوں کی مشابہت اختیار کرو، نہ عیسائیوں کی مشابہت اختیار کرو،
فإن تسليم اليهود الإشارة بالأصابع، يهودي سلام کرتا ہے انگلیوں کے ساتھ، وتسليم النصارى الإشارة بالأكف، عیسائی سلام کرتا ہے ہتھیلیوں کے ساتھ، تمہیں السلام علیکم ورحمة الله وبركاته کہنا چاہیے، بلکہ فرمایا ليس منا من عمل بسنة غيرنا، اس کا میرے ساتھ تعلق ہی کوئی نہیں ہے، میرے ہمارے ساتھ تعلق ہی نہیں ہے جو کسی غیر کے طریقے کو پسند کرتا ہے، من تشبہ بقوم فهو منهم، جو کسی قوم سے مشابہت کرتا ہے وہ اسی میں سے ہے، وہ انہی میں سے ہے، اور دوسری روایت وحشر معهم یوم القیامہ، قیامت کے دن انہی کے ساتھ ہی اٹھایا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سمجھاتے ہوئے اللہ کا فرمان بھی سمجھایا، قرآن کہتے ہیں ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، کبھی بھی یہودی اور عیسائی تم پہ راضی نہیں ہو سکتے جب تک تم یہودی اور عیسائی نہ بن جاؤ، اس سے پہلے کبھی بھی آپ پہ راضی نہیں ہوں گے، یہ قرآن کی سٹیٹمنٹ ہے۔ ساتھ ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مرد کو عورت کی مشابہت نہیں کرنی چاہیے، لعن اللہ المتشبہات من النساء بالرجال والمتشبہین من الرجال بالنساء، لعنت اس شخص پر جو مرد ہے عورت بننا چاہتا ہے اس کی مشابہت کرتا ہے، لعنت اس عورت پر جو ہے تو عورت لیکن مرد بننا چاہتا ہے اس کی مشابہت کرنا چاہتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا لعن اللہ المخنسین من الرجال، لعنت ان پر جو مرد ہیں وہ جان بوجھ کے اپنے آپ کو ہجڑا بناتے ہیں، والرجلات من النساء، لعنت ان عورتوں پر جو ہیں تو عورتیں لیکن ہجڑا بننا پسند کرتے ہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ الرجل يلبس لبسة المرأة والمرأة تلبس لبسة الرجل، لعنت اس مرد پر جو زنانہ لباس پہنتا ہے، لعنت اس عورت پر جو مردانہ لباس پہنتی ہے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ یہ بات سمجھو اور سمجھاؤ، لترکبن سنن من کان قبلکم شبرا بشبر وزراعا بزراع حتى لو ان احدهم دخلوا جحر ضب لدخلتمو ولو ان احدهم جامع امراته في الطريق لفعلتمو، ایک وقت آئے گا تم غیروں کی نقالی کرو گے، یہودی اور عیسائیوں کی، شبرن بشبرن، بلش پر بلش، قدم پہ قدم رکھو گے، اگر وہ کسی بل میں داخل ہوں گے تو تم بھی ان کی پیروی کرتے ہوئے اس بل میں داخل ہوگے، پتہ نہیں یہاں کیا ہے، اور اگر ان کے اندر یہ عادت ہے کہ وہ راستوں میں اپنی بیویوں سے مجامعت کرتے ہیں تم ان کی نقالی کرتے ہوئے یہ بھی کرو گے۔ صحابہ کرام سوال کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کن کی بات ہو رہی ہے، یہودیوں اور عیسائیوں کی، کہا تو اور کون؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں یہود اور عیسائیوں کی مشابہت سے روکا وہاں مرد و زن کو ایک دوسرے سے مشابہت کرنے سے بھی روکا، انما ہلکت بنو اسرائیل حین اتخذ نساؤہم قصۃ من شعر، بنی اسرائیل پہ عذاب آیا، صحیح بخاری کی شرح اٹھا کے دیکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی سنیے، فرمایا فقیدت امت من بنی اسرائیل، بنی اسرائیل کی قوم گم ہو گئی، ملی ہی نہیں، پھر آپ کے سامنے ایک چوہیا گزری، فرمایا اللہ نے اس پوری قوم کو چوہیا بنا دیا ہے، دلیل کیا ہے؟ اگر چوہیا کے سامنے بکری کا دودھ پڑا ہو وہ پی لے گی، اگر اونٹنی کا دودھ ہو وہ نہیں پیے گی، الا ما حرم اسرائیل علی نفسی، قرآن کہتا ہے الا ما حرم اسرائیل علی نفسی، کس طرح انہوں نے اپنے اوپر اونٹ کا گوشت اور دودھ حرام کر لیا تھا، پوری کی پوری امت چوہیا بنا دی گئی، سبب کیا تھا؟ جب انہوں نے اللہ عز و جلال کے ان فرامین کو پامال کیا تو اللہ عز و جلال نے انہیں سزا دی۔ آج ایک مسلمان کی ذمہ داری ہے، وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے تو اس کے پاس ایک نظام ہے، ایک دستور ہے، ایک آئین ہے جس کو قرآن کہتے ہیں،
جس کو حدیث کہتے ہیں ترکتہیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بیہیما کتاب اللہ و سنت رسولی صلی اللہ علیہ وسلم. لوگوں میں دو چیزیں تم میں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب ہے، ایک اس کے رسول کی سنت ہے. جب تک ان دونوں کو تھامے رکھو گے تم گمراہی ہو گے. ان دونوں میں سے ایک یا دونوں کو چھوڑ دیا کبھی گمراہی سے بچ نہ سکو گے. یہی وجہ ہے کہ آج نظریں اٹھتی ہیں کمزور فکری مسکین جنہوں نے کبھی قرآن و سنت پڑھا نہیں، سمجھا نہیں، سوچا نہیں، وہ مغرب کی پیروی کرتے نظر آتے ہیں، حلال ہو یا حرام، غلط ہو یا صحیح، کمزور ہو یا طاقتور چیز، انہیں یہ دیکھنا ہے مغرب کیسے راضی ہوتا ہے. کاش ان مسکینوں کو کوئی سمجھائے. ہر روز سورج غروب ہوتے ہوئے پیغام دیتا ہے کہ میں بلند تھا جب مشرق کی طرف سے تھا، مغرب کی طرف رخ کیا ہے تو غروب ہو رہا ہوں. اپنے ایمان کو ڈبونا چاہتے ہو تو شریعت کو چھوڑ کے مغرب کی پیروی کرو. مغرب کہتا ہے مرد اور عورت میں کوئی فرق نہیں. اسلام کہتا ہے وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنثَى، مرد اور عورت برابر نہیں ہیں. مغرب کہتا ہے کہ کوئی مرد ایک سے زیادہ شادی نہیں کر سکتا. اسلام کہتا ہے فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ، عدل انصاف کر سکتا ہے، حقوق پورے کر سکتا ہے، تو ایک دو تین اور چار شادیاں بھی کر سکتا ہے. مغرب کہتا ہے کہ عورت اور مرد کی وراثت ایک ہے. اسلام کہتا ہے لِلذَّكَرِ نِصْفُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، مرد کے دو حصے، عورت کا ایک حصہ ہے. مغرب کہتا ہے عورت کو طلاق ہو جائے کوئی عدت نہیں. اسلام کہتا ہے وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوءٍ، اگر عورت کو طلاق ہوئی ہے تو تین ماہ اس کی عدت ہے اور اس کا خاوند فوت ہو جائے. والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسهن اربعۃ اشہر وعشرا، اگر خاوند فوت ہو جائے چار مہینے دس دن اس کی عدت ہے. مغرب کہتا ہے کہ کوئی مرد ایک دو سے دس اپنی گرل فرینڈ رکھ سکتا ہے. اسلام کہتا ہے محسنین غیر مسافحین ولا متخذی اخدان، پاک دامن مومن جو ہے وہ دوستیاں نہیں کیا کرتے، وہ چپکے سے اس طرح کے کام نہیں کیا کرتے. مغرب کہتا ہے جس طرح مرد کو اجازت ہے کہ وہ چار شادیاں کرے، عورت ایک ہی وقت میں چار سے زیادہ بھی شادیاں کر سکتی ہے، اپنے بوائے فرینڈ رکھ سکتی ہے. اسلام کہتا ہے محصنات غیر مسافحات ولا متخذات اخدان، چپکے سے دوستیاں کرنے والیاں اس لائق ہی نہیں ہیں کہ ان سے کوئی مومن نکاح کرے. مغرب کہتا ہے کہ یہ جو نظام بنا ہوا ہے کہ عورت کے اوپر مرد ذمہ دار ہے یہ غلط ہے، دونوں برابر ہیں، عورت بھی حکم چلا سکتی ہے. اسلام کہتا ہے الرجال قوامون علی النساء، مرد ذمہ دار ہیں عورتوں پر. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فإنهن عواد عندكم، یہ تمہاری بیویاں ہیں جس طرح تمہاری خدمت کرنے والی ہیں، یہ تمہارے کہے کی مانے گی تبھی ان کے لیے جنت ہے. مغرب کہتا ہے کہ جس طرح مرد طلاق دے سکتا ہے اس طرح عورت بھی طلاق دے سکتی ہے. اسلام کہتا ہے الذی بیدہ عقدۃ النکاح، نکاح مرد کرتا ہے تو طلاق کا حق بھی اسی کے ہاتھ میں ہے، عورت طلاق نہیں دے سکتی. آئیے اس فیصلے کو سمجھیے، مغرب کی پیروی کرنی ہے تو جس طرح آج مغرب کے سے متاثر ہو کر ٹرانسجینڈر کا ایکٹ آپ کے اس وطن عزیز میں پاس کیا گیا، پاس کیا جا رہا ہے، کوئی مرد کسی وقت جا کے کہہ سکتا ہے کہ میں عورت ہوں اور اس کا آئی ڈی کارڈ عورت کا بن جائے. کوئی عورت یہ کہہ دے کہ میں مرد ہوں، اس کا مرد کا کارڈ بنایا جائے گا. مقاصد کیا ہیں، اہداف کیا ہیں، سمجھیے آپ کے اس اسلامی ملک میں کیا سے کیا ہوتا جا رہا ہے. مرد مرد سے نکاح کرے گا قانونی چھتری مل جائے گی، اس لیے کہ میں نکاح کر سکتا ہوں. عورت عورت سے نکاح کرے گی جائز قرار پائے گا. حبس پرستی، نفس پرستی، اسلام سے آزادی. اور مغرب چاہتا ہی یہ ہے جو زیادہ اچھلتے ابلتے ہیں لوگ
انہی کی ممالک میں ایسے نظام لاؤ کہ ہم پہ انگلی نہ اٹھائیں کہ تمہارے خاندان برباد ہو گئے، ہم پہ انگلی نہ اٹھائے تمہارے پاس خاندانی نظام نہیں، ہم پہ کوئی انگلی نہ اٹھائے کہ تم کیا کر رہے ہو، تمہارے اپنے وطن میں ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا، میرے صحابہ ایک وقت آئے گا کوئی سوچنے کے لیے اس بات کو سوچے گا ہی نہیں، سوچنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوگا کہ حلال ہے یا حرام ہے، وہ مال ہو وہ اعمال ہو اس کے اندر تمیز ختم ہو جائے گی، حلت و حرمت کا مزاج ختم ہو جائے گا، پھر اللہ ذوالجلال کا عذاب آئے گا، رات کو لوگ سوئیں گے اس حالت میں علی لہو و لعب کھیل کود اور پھر اچھل کود میں، صبح ہوں گے اللہ ذوالجلال کسی کو بندر بنا دے گا، کسی کو خنزیر بنا دے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کو سمجھیے، کب؟ جب یہ سود کو حلال کہنے لگ جائیں گے، واستحلال اور پھر شراب اور اس کے ساتھ زنا کو حلال سمجھنے لگ جائیں گے، شراب کے نام بدل دیں گے اور سودی کاروبار عروج میں ہوں گے، واتخاذہم القینات رقص کرنے والی رقاصات جو ہیں وہ لوگوں کی محبوبات بن جائیں گی، نتیجہ کیا ہوگا؟ کچھ لوگ بندر بنیں گے، کچھ خنزیر بنیں گے، اور علماء یہ کہتے ہیں اگر شکل و صورت بندر اور خنزیروں کی نہ بھی بنے، جس طرح خنزیر کے اندر غیرت نہیں ہے، معاشرے میں بے غیرتی عام ہو جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرما دیا بندر بنیں گے، شکل نہ بھی بنے تو سب سے شرارتی یہ جانور ہے، یہ شرارتیں انسانوں میں آ جائیں گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، میرے صحابہ، خمسن اذا تلیتم بہن واعوذ باللہ ان تدرکوہن، پانچ ایسی چیزیں ہیں میں اللہ سے دعا کرتا ہوں تم نہ دیکھ سکو، اگر تم اس کا شکار ہو گئے تو کیا بنے گا؟ پوچھا اللہ کے رسول، کون سی چیزیں؟ لم تظہر الفاحشة فی قوم قط حتی یعلنوا بها، جب کسی معاشرے میں فحاشی عام ہو جائے گی تو پھر کیا ہوگا؟ اللہ عز و جلال تین قسم کے عذاب اتاریں گے، الا اخذ بالسنین، اللہ عز و جلال ان کو آزمائیں گے، بالاوجاع، ایسی بیماریوں سے، ایسی بھوک سے جو اس سے پہلے دنیا میں نہ بھوک اور افلاس آیا، نہ اس طرح کی بیماریاں آئیں، نہ اس طرح کی بیماریوں سے کوئی واقف ہوگا۔ پھر آپ نے فرمایا، وَلَمْ يَنْقُصُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ، جس قوم کے اندر ناپ تول میں کمی کرنے والے پیدا ہو جائیں گے، پرواری کریں گے، دھوکہ اور فراڈ عام ہو جائے گا، اِلَّا اُخِذُوا بِالسِّنِينَ، قحط سالی ہوگی، یا تو بارشیں ہوں گی نہیں، ہوں گی تو بربادی کریں گی، وَجَوْرِ السُّلْطَانِ، ظالم بادشاہ آئیں گے، وَشِدَّتِ الْمَعُونَةِ، زندگی تنگ ہو جائے گی، وَلَمْ يَمْنَعُوا زَكَاةَ أَمْوَالِهِمْ، اور تیسرا گناہ، جب قوم کے لوگ زکات دینے سے انکار کر دیں گے پھر اللہ عزوجلال اپنی رحمتوں کو روک لیں گے۔ چوتھا گناہ، وَلَمْ يَنْقُضُوا عَهْدَ اللَّهِ وَعَهْدَ رَسُولِ، جب اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کیے ہوئے وعدے اور اللہ اس کے رسول کے وعدوں کو توڑ دیں گے، اِلَّا جَعَلَ اللَّهُ بَكْسَهُمْ بَيْنَهُمْ، تو اس معاشرے میں خانہ جنگی شروع ہو جائے گی، ہر شخص ایک دوسرے کا گریبان پکڑتا نظر آئے گا۔ اور پانچواں گناہ، وَمَا لَمْ تَحْكُمْ أَئِمَّتُهُمْ بِكِتَابِ اللَّهِ إِلَّا سَلَّطَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ عَدُوَّهُمْ، اور اگر قرآن کو چھوڑ کر، اللہ کے فیصلوں کو چھوڑ کر فیصلے کریں گے اپنی منمانی سے یا کسی کو خوش کرنے کے لیے تو اللہ دشمن کو مسلط کریں گے، جو کچھ ان کے ہاتھوں میں ہوگا دشمن چھین کے لے جائے گا۔ آج قرآن کا فیصلہ ہے، مرد اور عورت برابر نہیں، مرد کے احکام الگ ہیں، عورت کے احکام الگ ہیں، اگر ٹرانسجینڈر کا ایکٹ اگر یہ نافذ کیا جائے تو کیا جہاں عورتیں بیٹھتی ہیں مرد بیٹھے گا؟ کیا مرد اگر اس نے لکھوا دیا ہے کہ عورت کی طرح اس کو بھی 8 سے 10 سے 15 دن نماز کی چھٹی ہوگی، اس کو بھی حیض آئے گا، اس کے بھی نفاس کے مسائل ہوں گے، کیا
کیا اس سے بھی پردہ نہیں کیا جائے گا؟ کیونکہ اس نے اپنے آپ کو ڈکلیئر کروا لیا کہ میں عورت ہوں۔ اگر بسوں میں، گاڑیوں میں عورتوں کے لیے سیٹیں خاص ہیں، وہاں مرد جا کے بیٹھے گا؟ ہاں، یہی مغرب چاہتا ہے کہ مرد و زن میں فرق نہ رہے، اختلاط ہو، شیطانی مجلسیں ہوں، شیطانی محفلیں ہوں، کوئی روک ٹوک نہ ہو۔ آزادی کا تصور مغرب کا یہی ہے۔ اسلام اس کو آزادی نہیں کہتا، بربادی کہتا ہے۔ اسلام تو کہتا ہے تمہارے پاس، تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ تم کسی کے گھر میں اجازت کے بغیر جاؤ، بلکہ اسلام تو کہتا ہے کوئی اجازت کے بغیر جھانک لیتا ہے وہ فاسق بن جاتا ہے۔ جس نے آنکھ بھر کے کسی کے گھر میں دیکھ لیا فاسق ہے، اور اگر گھر والے کو پتہ چل جائے بغیر اجازت کسی نے جھانکا ہے اور وہ کوئی پتھر مار کے آنکھ پھوڑ دے، اس پہ کوئی گناہ نہیں ہے۔ اسلام تو کہتا ہے من خبب امرأته على زوجها او خادما على اهلی، کسی خادم کو اس کے آقا کے خلاف جو کرتا ہے، کسی بیوی کو اس کے خامن کے خلاف بھڑکاتا ہے، اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ ماں ہو، باپ ہو، وہ بھائی ہو، دوست ہو، کسی کے خلاف بھڑکانا جائز نہیں ہے۔ چے جائے کہ اس مرد کو کہے تم عورت بن جاؤ، عورت کہے کہ میں مرد بن جاتی ہوں۔ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان معاقبت الرجل بالرجل والمرأة بالمرأة، عورت عورت سے نکاح نہیں کر سکتی، مرد مرد سے نکاح نہیں کر سکتا۔ یہ قانون تمہیں چھوٹ دے گا کہ مرد مرد سے نکاح رچائے گا جو مغرب کر رہا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جب ایسے حالات آ جائیں گے تو پھر انتظار کرو، سرخ آندیاں آئیں گی، زلزلے آئیں گے، اللہ کے عذاب آئیں گے جن سے تم بچ نہیں سکو گے۔ ایک ہی راستہ ہے، اللہ کے سامنے سچی توبہ کر کے اپنے معاملات کو درست کیا جائے۔ نوح علیہ السلام کی قوم پہ عذاب تو آیا شرک کی وجہ سے، نافرمانی سبب تھا۔ عادی و ثمودیوں پر عذاب تو آیا تو نافرمانی ہی سبب تھا۔ فَكُلًّا أَخَذْنَاهُ بِذَنبِهِ فَمِنْهُم مَّنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا فَمِنْهُم مَّنْ أَغْرَقْنَا وَمِنْهُم مَّنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ، کتنے ایسے ہیں جن کو ہم نے غرق کر کے مار دیا گناہ کی وجہ سے، کتنے ایسے تھے جن پہ ہم نے ایسے ایسے عذاب مسلط کیے، ان پہ پتھروں کی بارش ہوئی۔ کیا سبب تھا؟ گناہ سبب تھا۔ گناہ کیا تھا؟ مد مد سے نکاح کیا، زیادتی اور گناہ کرنا چاہتا تھا۔ اس لیے شریعت نے کہا فاقتل الفاعل والمفعول، اگر ایسا نظام دین کا پسند کرنے والے ہیں کوئی تو سمجھے کہ اگر یہ کیس قانون کے ہاتھ میں آ جائے کہ مرد مرد سے زنا کرتا ہے، دونوں کو قتل کر دیا جاتا ہے۔ شریعت نے کہا لعن اللہ من عمل عمل القوم لوط، اس پہ لعنت ہے جو لوط علیہ السلام کی قوم کے اعمال کرتا ہے۔ شریعت نے یہ ساری چیزیں اس لیے وضاحت کر دی، تم مسلمان ہو، مسلمان اللہ پر ایمان رکھنے والا ہوتا ہے، اس کے لیے دستور اور آئین وہ ہے جس کو اللہ نے وحی بنا کے اتارا، وہ قرآن ہے، وہ حدیث ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلَن يَتَفَرَّقَا حَتَّى يَرِدَ عَلَيَّ الْحَوْضُ، ان دونوں کو تھام کے رکھو، جو تھامے گا میں حوض کوثر پہ اس کا انتظار کروں گا۔ اللہ عزوجلال اسلامی دستور کو سمجھنے اور اس کے مطابق زندگیاں ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر قسم کی ضلالت، گمراہی، غیر اسلامی دساتیر اور تحاریک سے اپنے آپ کو بچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور جتنے یہاں تشریف فرما ہیں سب کو اپنی خصوصی رحمت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان
فإنه عدو للإنسان لا يقص التكريم. سامعين مكرم، انسانی زندگی میں برکت اور رحمت اس وقت آتی ہے جب وہ برکتوں والی اور رحمتوں والی ذات کو تسلیم کرتا ہے. انسانی زندگی میں رونق اور خوشیاں اس وقت آتی ہیں جب وہ خوشیوں اور رونقوں کی راہیں متعین کرنے والے کو اپنا رول ماڈل بناتے ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. انسان کی پہچان اپنے ان نظریات اور منہج کی وجہ سے ہوتی ہے جس کی وجہ سے اللہ نے اسے ممتاز کیا ہے. ممتاز مسلمان ہوتا ہے تو کب؟ جب قرآن اور حدیث کو اپنا تھیم اور سلوگن بناتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان ربک ليعجب للشاب الذي لا صبوة له. اللہ کو یہ نوجوان بہت پسند آتا ہے. کون سا نوجوان؟ الذي لا صبوة له، اي ليس له جهالات ولا زلات، کبھی جاہلیت کی تمنا نہیں کرتا، معاشرے میں پھیلی ہوئی جہالتوں کی طرف توجہ نہیں کرتا، بلکہ ان جہالتوں کو ختم کرنے اور اس کی جگہ خیر اور برکت کو لانے کی سعی کرتا ہے. لیس لہ زلات، وہ پھسلتا نہیں، اس کا مضبوط عقیدہ ہوتا ہے، اس کا مضبوط منہج ہوتا ہے، وہ ادھر ادھر کی بات کی کوئی ویلیو نہیں سمجھتا، اس کی کور ویلیو صرف قرآن و سنت ہوتی ہے. نوجوان بیٹھے ہیں، یہ پیغام نوجوانوں تک بھی پہنچے گا. میں نوجوانوں سے صرف تین گزارشیں کروں گا، مستقبل کے اندر اس معاشرے کی بھاگ دوڑ سنبھالنا چاہتے ہو اور قوم کو صحیح رخ دینا چاہتے ہو، اس حدیث کو سمجھئے، ان ربک لیعجب للشاب الذی لا صبوۃ له. سب سے پہلے شخصی تعمیر کیجئے، مت مغرب کے افکار کی طرف جائیے، تمہیں کچھ نصیب نہیں ہوگا. یہ چند دن کے مہنگے واشرز تمہاری جیب میں آئیں گے، دین نہیں رہے گا، تم اپنی پہچان کھو بیٹھو گے. تمہیں یہ بھی پتا نہیں ہوگا کہ ہمارے والدین کون ہیں، جیسے مغرب کو پتا نہیں کسی بچے کو اس کا باپ کون ہے. جاہلیت میں یہی کچھ ہوتا تھا. آ جاؤ، اس منہج کی حفاظت کرنے کے لیے شخصی تعمیر کیجئے، قرآن کو پڑھیے، حدیث کا سمجھیے. انتم رمز العلا، انتم زہر الندی، یا شباب المرکزی، اے نوجوانوں تم امت کی امید ہو. امیدوں پہ پانی پھیرنے والے ظالم ہوتے ہیں. اس امت کی دیکھ بھال، اس کو صحیح رخ دینا، اس کو جہالتوں زلالتوں اور ضلالتوں سے بچانا یہ نوجوانوں کی ذمہ داری ہے. یاد کیجئے، ایک نوجوان جس کی عقل بصیرت و حکمت کی وجہ سے لاکھ لوگ مسلمان ہوئے. والسماء ذات البروج، اس کا ترجمہ اور تفسیر پڑھ کے دیکھیے. یاد کیجئے ان اصحاب کہف کو جو کتنے نوجوان تھے، یہ 6 سے 7 لوگ جن کو اللہ نے بصیرت دی، اس کے لیے ہزاروں اور لاکھوں اور کروڑوں کی تعداد کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ دلیل بننے کے لیے، حجت قائم کرنے کے لیے، پورے معاشرے کو رخ دینے کے لیے 5 سے 6 لوگ ہی کافی ہوتے ہیں. کیسے؟ اصحاب کہف کے جیسے کہ اللہ عز و جلال کے ساتھ لگ گئے. اللہ عز و جلال نے دیکھا دشمنی کرنے والے تو ہوتے ہیں، کس طرح ان کی حفاظت کی، سلا دیا. 309 سال تک سوئے رہے، اور اللہ عز و جلال قرآن مجید میں فرماتے ہیں، لیٹ لیٹ کے تھکاوٹ نہ ہو جائے، ان کی کروٹیں بھی ہم بدلتے تھے، اور ان کے جسموں میں کوئی مسئلہ نہ پیدا ہو جائے، ڈائریکٹ سورج کی روشنی اور کرنیں ہم بچاتے تھے. اللہ عز و جلال حفاظت کرتے ہیں. کب؟ اذا صدقت مع اللہ، جب تم اللہ کے ساتھ خالص ہو جاؤ. سق سق تام
ان اللہ معاک، پھر یقین کر لو اللہ تمہارے ساتھ ہے. اصحاب کہف کی یاد تازہ کرنا ذمہ داری ہے. والسماء ذات البروج، وہ جادو سکھانے والا، وہ بادشاہ، اس نے اس نوجوان کو شہید تو کر دیا اور کرنا چاہا، لیکن کب تک نہ کر سکا جب تک پوری کی پوری برادری کیا 100,000 لوگ مسلمان نہیں ہو گئے. آج وقت ہے شخصی تعمیر کیجئے، اپنے آپ کو علم سے نہراور کیجئے، عمل کی گتھیاں سمجھانے کے لیے علماء کے پاس بیٹھیے، مغرب کی طرف نظر کرنے کی بجائے مدینے کی طرف نظریں دوڑائیے. مکہ اور مدینہ میں کون سا دین آیا، جبریل کہاں اترا کرتے تھے اور کن کن جگہوں پہ کیا کیا پیغامات لے کے آئے، آل بھی منڈی میں اسلام کس طرح پھیلا، صحابہ کرام پوری دنیا کے لیے نمونہ کیسے بنے. یہ چند مٹھی بھر لوگ پوری کائنات کو کنٹرول کیسے کرنے لگ گئے، کس طرح انہوں نے انٹریئر کیا، گرویدہ کیا، اپنے اخلاق سے، اپنے علم سے، اپنی عفت و پاک دامنی سے، اپنی دیانت اور صداقت سے اور عدالت سے انہوں نے پوری کائنات کو اپنے پاؤں میں ڈھیر کر لیا. کیسے کسرا جیسے بڑے بڑے بت پاش پاش ہو گئے، تو کیسے عدالت و دیانت اور عفت و پاک دامنی اور قرآن و سنت کے اصولوں کی روشنی میں زندگی گزارنے کے لیے جب وہ تیار ہوئے. آج امت یہ سسکیاں دیتی ہوئی امت بھی منتظر ہے کسی ایسے مسیحا کی جو ان کا والی وارث بنے. والی وارث بننے والے، ان کی نظریں اگر مغرب کو اٹھے، وہ غیر اسلامی دساتیر پاس کریں، وہ غیر اسلامی ایکٹ پاس کر کے معاشرے کے اندر اللہ کی نافرمانیوں کو قانونی سرپرستی دے، وہاں سوائے اللہ کے عذاب کی اور کچھ نہیں ہوگا. وقت ہے انفرادی بھی اجتماعی بھی اللہ سے توبہ کیا جائے، اللہ سے توبہ کی جائے اور اس طرح کے معاملات میں ریویو کیا جائے اللہ کا خوف کھاتے ہوئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وے آؤٹ بھی بتایا ہے، التائب من الذنب کمن لا ذنب له، توبہ کرنے والا گناہ سے ایسا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. اور اللہ کا یہ وعدہ ہے، الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنا، جو توبہ کرتا ہے اور آئندہ سے اچھے اعمال کی پلاننگ کرتا ہے، وعدہ ہے اللہ کا صرف معافی نہیں بلکہ تمہارے گناہوں کو بھی اللہ نیکیوں میں تبدیل فرما دے گے. اللہ عز و جلال سے دعا ہے، اللہ عز و جلال ہم سب کو معاف فرمائے. چاہتے نہ چاہتے جو گناہ ہوتے ہیں اللہ ان سے درگزر فرمائے. الہ العالمین ہم کمزور ہیں، اقرار کرتے ہیں، اصرار نہیں کرتے، اعتراف کرتے ہیں، ہم سے کمی کوتاہی غلطی اور گناہ ہوتے ہیں. مولا کریم ہمیں معاف فرما دے. جتنے یہاں تشریف فرما ہے اے اللہ ان روشن چہروں کو اپنا محبوب بنا لے، ان کے والدین ان کی اولادوں کو بھی جس طرح یہاں یہ جمع ہے جنت الفردوس میں جمع فرما. الہ العالمین اس وطن عزیز کی حفاظت فرما، اس کی افواج کی حفاظت فرما اور اس میں اسلامی کردار کو عام بنا دے. مولا کریم ہر خلاف شریعت امر کو دور فرما دے اور مسلمانوں کے لیے آسانیاں فرما. ہمارے وہ کمزور بھائی بہنیں اور مائیں جو سیلاب کا شکار ہوئے ہیں، مولا کریم ان کی سرپرستی فرما اور مسلمانوں کو ہمت عطا فرما کہ ان کے دست و بازو بنے. الہ العالمین کمزور ہیں آزمائشوں سے بچا، بغیر آزمائش دیے بھی تو درجے دے سکتا ہے، سب پہ رحم فرما، سب پہ کرم فرما اور سب کو جنت الفردوس میں اپنا دیدار نصیب فرما. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.